باسمتی جو بھی تھی وہ 7 ملی میٹر سے کم تھی. یہ آپ یوں سمجھے کہ جس طرح پہلا تھا جس جہاز نے سونک بیریئر بریک کیا 7 mm سے اوپر کیا, تو اس کی پرسنالٹی اور اس کا جو ایک تھا دکھاوا اور سارا, تو لوگوں نے اس کو بہت پسند کیا. ٹریڈر نے پسند کیا, ملر نے کیا, فارمر نے کیا, تو انہوں نے نام دیا. میرے والد صاحب نے نام نہیں دیا کرنل باسمتی. فیصل حسن میرا نام ہے جی. بائی پروفیشن میں پٹرولیم انجینئر تھا, وہ چھوڑ کے ذمہ داری میں آیا. میرے والد صاحب نے سب سے کمزور زمین خود لی اور اس کو جب ڈیولپ کیا. وہ فوج میں تھے آئے, بڑے میتھوڈیکل تھے جی, تو وہ انہوں نے ورائٹیز لائے. اس میں کالا شاہ کاکو کا بالکل حصہ تھا, وہاں سے ورائٹیز لائے. یہاں کراس ہوا یا سلیکشن ہوئی, اٹس این اوپن تھنگ اباؤٹ کراسز ہوئے یا کیا ہوا. انہوں نے کلراٹھی زمین میں جو ایک بوٹے کو جو دیکھا کہ جو 370 جہاں گرو نہیں کر رہا تھا وہ کرنل ہوا, تو اس کو اب آج کل کی زبان میں ہم کہیں گے سالٹ ٹالرنٹ. ٹھیک ہے جی, آپ سمجھیں کمزور زمین میں ایک چیز نے پرفارم کیا. وہ جو آپ سپر کرنل دیکھ رہے ہیں نا, وہ کرنل نہیں ہے. سپر کرنل از اے سیپریٹ ورائٹی. وہ یہ ورائٹی نہیں ہے جو اصل انڈیا میں گئی تھی. یہ ڈفرینٹ ہے. وار ہوئی, ہم نے کوئی ایریاز ہم نے کیپچر کیے, کچھ انہوں نے کیا. شکر گڑھ میں وہ آئے, شکر گڑھ کے جو زمینداروں کے گھر تھے, جو ان کے بھڑولے تھے, کیونکہ سپٹمبر کی وار تھی. سپٹمبر کی وار میں ابھی باسمتی تیار تو نہیں تھی, جو پچھلے جو سیڈ بچا ہوا تھا وہ لے گئے, اور وہ انہوں نے اپنی فیلڈز میں اگلے سال لگایا 66 میں. یہ تو ہے ڈاکومنٹڈ. یہ اور طریقوں سے بھی گئی ہوگی, کیونکہ اس وقت آنا جانا آسان تھا جی, فینسنگ نہیں تھی. نے بارڈر کراسنگ کئی علاقوں سے کی ہے, کیونکہ اس کے نام کوئی 6-7 ہیں انڈیا میں. انڈیا میں گیا جی 80s میں, مجھے وہ لے گئے. آئی تھنک اٹ واز حصار, ایک دو کمرے کا ریسرچ کا تھا جی. میں نے دبے لفظوں میں یہ کہا کرنل باسمتی ہم گرو کرتے ہیں اور میرے والد صاحب کے نام پہ. مجھے زندگی میں اتنی عزت کبھی نہیں ملی. وہ ٹیبل سے ہٹا, اس نے میرے پیروں کو ہاتھ لگایا اور مجھے کہا, یہ میں تیرے پیروں نو ہاتھ نہیں لا رہا, میں اس کرنل دے پیروں نو ہاتھ لا رہا. تو واپس جا کے ہاتھ لائیں تو میرا سلام دو. میں نروس ہو گیا, اور اس نے کہا, ایز این انڈین مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے, لیکن مجھے پتہ ہے ہم نے اس سے کتنے فائدے لیے. انڈیا پاکستان دونوں کو کہنے لگا کہ آپ نے ایک ذمہ دار کی وزڈم کو آپ نے رسپیکٹ دینا. یہاں وزڈم کو 60 سال سے دبایا گیا. پاکستان نے نام استعمال کیا, انڈیا نے اصل کرنل استعمال کی. سپر کرنل کو ہم پروجیکٹ کرتے رہے, اس کو پیچھے پھینکتے رہے. میرا اس سے کوئی گلہ نہیں بنتا. تو میرے والد صاحب نے بتاؤ میں نے کی کیا. سن, نیور ڈیفینڈ کرنل, کرنل ول ڈیفینڈ اٹ سیلف.